اسی پاکستان پیپلز پارٹی جی اعلیٰ قیادت ہیں ایم پی اے امداد پتافی سید قاسم نوید شاہ رئیس محمد خان چانگ آجز ہامراہ سمیت ملک جی کنڈ کوچ میں رہندڑ سبھی پاکستانن کے دل جی گہرائن سے جشن آزادی جی مبارکباد پیش کروں تھا پارا عبدالطیف سولنگی پاکستان پیپلز پارٹی ماتلی